الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. محترم سامعین کرام, بزرگان دین, نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام, اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے اسلامی سال کا وہ مہینہ جس کو ہم رجب کے مہینے سے یاد کرتے ہیں, اس کے 21 دن آج کی تاریخ میں گزر چکے, اور شعبان کا وہ مہینہ جس کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مبارک مہینے کی تیاری کے لیے استعمال کرتے تھے, اس میں کثرت کے ساتھ روزے کا اہتمام کرتے تھے, وہ 9-10 دن کے بعد ہمارے اوپر سایہ فگن ہونے والا ہے. یہ اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیشہ ہر سال اور سال کے مختلف ایام اور مختلف مہینوں میں اور سال کے مختلف ساعات میں ہم کو ایسے مواقع فراہم کرتا ہے جس کے اندر ہم اللہ رب العالمین کو زیادہ یاد کر سکیں. عام اعمال صالحہ کا ثواب بھی اللہ رب العالمین بڑھا دیتا ہے. نفلی روزوں کا اہتمام کرنا, جمعرات اور سوموار کو, اور اسی طریقے سے ہر مہینے کے ایام 20 یعنی 13, 14 اور 15 تاریخوں میں, چاند کی تاریخوں میں روزوں کا اہتمام کرنا, اور شعبان کے مہینے میں رمضان کی تیاری کے لیے روزوں کا اہتمام کرنا, محرم کے مہینے میں محرم کی 9 اور 10 تاریخ کو روزوں کا اہتمام کرنا, ذی الحجہ کے ایام میں ذی الحجہ کی 9 تاریخ کو روزوں کا اہتمام کرنا, اور بہت سارے ایسے مواقع ہیں جو بار بار مسلمانوں کو ملتے ہیں اور مسلمان اس سے نابلد رہ کر کے یا اس سے متعلق سستی اور کاہلی کا شکار ہو کر کے ان کو گنوا دیتا ہے. رجب کا جو مہینہ تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے, اور بہت تیزی کے ساتھ شعبان کا مبارک مہینہ ہم سے قریب ہوتا چلا جا رہا ہے, یہ ساری کی ساری چیزیں ہم کو اس بات کی یاد دلاتی ہیں کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کریں, آپ کو زیادہ سے زیادہ یاد کریں, سیرت رسول کا کثرت کے ساتھ مطالعہ کریں, رمضان کی تیاری کے لیے اپنی کمر کو کس لیں, رمضان کے مبارک مہینے کے ساتھ ایسا سلوک نہ کریں جو سلوک ہم آئے دن کرتے رہتے ہیں کہ رمضان آتا ہے نمازوں کی پابندیاں شروع ہوتی ہیں, رمضان آتا ہے قرآن مجید کے جزدان کھل جاتے ہیں, رمضان آتا ہے قرآن مجید کی تلاوت شروع ہو جاتی ہے, لیکن رمضان کے جاتے جاتے سارے کے سارے شیطان آزاد ہوتے ہیں, قرآن مجید جزدانوں میں چھپا دیا جاتا ہے, مسجدیں ویران ہو جاتی ہیں, نمازیں فوت ہونے لگتی ہیں, ترک ہونے لگتی ہیں, اور مسلمان اسی وطیرے پر آ جاتا ہے جس وطیرے پر وہ سال کے 11 مہینے میں رہتا ہے, جبکہ اس کو اس بات کا اندازہ ہونا چاہیے کہ سال کے 11 مہینے ہوں, یہ رمضان کا مہینہ ہو, اس کو جو کچھ روزی روٹی ملتی ہے وہ رب کائنات کا انعام ہے. اللہ رب العالمین اس کو پورے سال کے تمام ایام میں, ہر ہر لمحے میں, ہر ہر سیکنڈ میں, تمام کے تمام مراحل میں اس کو سانس لینے کی توفیق دیتا ہے, صحت و تندرستی عنایت کرتا ہے, بچپن میں اس کو پیدائش کے مرحلے سے لے کر کے اس کی موت کے مراحل تک
دنیا میں زندگی گزارنے کا ہنر سکھاتا ہے، گھر بار بنانے کی توفیق دیتا ہے، گاڑی گھوڑے خریدنے کی توفیق دیتا ہے، مسجدیں تعمیر کراتا ہے، مکانات تعمیر کراتا ہے۔ رب کائنات نے اس کو آگ جیسی نعمت دی، زبان جیسی نعمت دی، ہونٹ جیسی نعمت دی، سننے کی صلاحیت دی، چلنے کی صلاحیت دی، کسی چیز کو پکڑنے کے لیے خوبصورت انداز کے دو ہاتھ دیے، بہترین قسم کا اور خوبصورت چہرہ مہرہ بنایا، اس کو سوچنے سمجھنے کے لیے عقل و شعور عطا فرمایا، ایسا دل دیا جو دل دوسروں کی محبت کو، دوسروں کے جذبات کو محسوس کر سکتا ہے، ایسی صلاحیتیں دی جن صلاحیتوں کی بنیاد پر وہ دنیا کی سیر کرتا ہے، دنیا میں تجارت کرتا ہے، اللہ رب العالمین کی نعمتوں کا حصول ہوتا ہے، نعمتوں کے ذریعے ایک سے ایک چیز آرام و آسائش کی اختیار کرتا ہے، دنیا کے تمام مراحل میں اور سال کے تمام ایام میں اللہ رب العالمین کی یہ نعمتیں ایک ایک لمحے میں اس کے لیے لازم کر دی گئیں۔ وہ اگر سو نہیں پاتا تو اس کے دل میں، دماغ میں بے چینی ہوتی ہے، سر میں درد اٹھتا ہے، جسم بیماری کا شکار ہو جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے اس کو نیند جیسی نعمت دی کہ وہ دن بھر کی کمائی اور دن بھر کی تھکان کے بعد رات میں سکون سے سو سکے، صبح بیدار ہو کر کے چاقو چوبند ہو سکے اور دن بھر پھر سے اپنے بچوں کے لیے، اپنے خاندان والوں کے لیے، اپنے ماتحتوں کے لیے پورے انتظامات کر سکے۔ یہ ساری کی ساری نعمتیں اللہ رب العالمین کی جانب سے انسانوں کے لیے ہر وقت رواں دواں ہیں، ان میں کوئی کمی نہیں ہوتی۔ انسان نمازیں چھوڑ دے تو بھی بھوکا نہیں مرتا، انسان تلاوت چھوڑ دے تو بھی سانس لینے کی توفیق سے محروم نہیں ہوتا، انسان نماز ادا نہ کرے تو بھی چلنے پھرنے کی صلاحیت باقی رہتی ہے، دیکھنے کی صلاحیت باقی رہتی ہے، سونگنے کی صلاحیت باقی رہتی ہے، لین دین کی صلاحیت باقی رہتی ہے، چے جائے کی زندگی کا کوئی بھی مرحلہ ہو، تمام کے تمام مراحل میں انسان ہر وقت اللہ رب العالمین کی نعمتوں سے مستفید ہوتا ہے، اس سے بھرپور فائدہ اٹھاتا ہے، اس کی نعمتوں سے گھرا رہتا ہے، چاہے وہ کافر ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ مشرک ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ اسلام دشمن ہی کیوں نہ ہو، ہر صورت میں دشمنی دھری کی دھری رہ جاتی ہے۔ اللہ رب العالمین کفار کو بھی روزی روٹی دیتا ہے، اللہ رب العالمین ایک سانپ جو انسان کو ڈس کر کے ختم کر دیتا ہے اس کے لیے بھی روزی روٹی کا انتظام کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین مخلوقات میں چاہے کیڑے مکوڑے ہوں، چرند پرند ہوں، سمندر کی تہوں میں رہنے والی اور جینے والی مچھلیاں ہوں، جنگلات میں اڑنے والے پرندے یا سانس لینے والے جانور ہوں، درندے ہوں، کوئی بھی مخلوق ہو، یہاں تک کہ انسان، انسانوں میں مختلف مذاہب کو ماننے والے انسانوں میں وہ افراد جن کو اللہ رب العالمین نے عقل و شعور سے محروم کر دیا، وہ پاگل پن اور دیوانے پن کے شکار ہیں، وہ سمجھ نہیں سکتے کہ ان کا باپ کون ہے، ان کو عقل و شعور نہیں ہے کہ ان کی بیوی کون ہے، ان کو عقل و شعور نہیں ہے کہ ان کا بیٹا کون ہے، ان کو اتنا بھی خبر نہیں کہ گھر کب پہنچنا ہے، کب گھر سے نکلنا ہے، ان کا پیچھا نہ کیا جائے تو بھٹک کر کے ایک شہر سے دوسرے شہر میں چلے جائیں، اس بے یاری و مددگاری کے باوجود، اس بھٹک کے باوجود اور اس انداز کی لاچاری کی زندگی کے باوجود اللہ رب العالمین ان کو وقت پر کھانا کھلاتا ہے، ناشتہ دلاتا ہے، ان کو چائے ملتی ہے، ان کو روٹی ملتی ہے، ان کو ساری نعمتوں سے اللہ رب العالمین بہراور کرتا ہے۔ تو رب کائنات کی جتنی شکر گزاری ادا کی جائے وہ کم ہے۔ یہ رجب کا مہینہ گزر رہا ہے، یہ رجب کا مہینہ شرکیات کی ابتدا کا مہینہ ہے جس میں مختلف مزاروں پر عرسوں کا اہتمام کر کے اللہ رب العالمین کی مخلوق کو گمراہ کیا جاتا ہے۔ اسی مہینے کے اندر، رجب کے اسی مہینے کے اندر، جو مہینہ در حقیقت اللہ رب العالمین کو یاد کرنے کے لیے استعمال کیا جانا چاہیے، جس مہینے میں ہم کو شعبان کی سنتوں کو یاد کرنا چاہیے، جس مہینے میں ہم کو رمضان کی تیاری کے خاکے کو اپنے ذہن میں تازہ کرنا چاہیے، وہ مہینہ مسلمانوں کی اکثریت کے لیے مزاروں پر اولاد مانگنے کے لیے، مزاروں پر سجدے کرنے کے لیے،
قبروں پر چادریں چڑھانے کے لیے، قبروں پر منتیں مانگنے کے لیے قبر والوں نے یا سجادہ نشینوں نے یا قبر کے اوپر چادریں چڑھانے والوں نے، قبروں کے اوپر تعمیرات کرنے والوں نے، قبروں پر چراغا کرنے والوں نے، قبروں پر پھول چڑھانے والوں نے، قبر والوں کو مشکل کشا اور حاجت روا سمجھنے والوں نے اپنے مزاروں پر جنت دروازے تیار کر رکھے ہیں۔ وہاں جنت کے دروازے میں داخل ہو کر کے لوگ یہ تصور کرتے ہیں کہ ہم جنتی قرار پا گئے۔ نعوذ باللہ من ذالک۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو یہاں تک فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم تم میں سے کوئی بھی اپنے عمل کے نتیجے میں جنت میں داخل نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام نے پوچھا ولا انت یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ بھی داخل نہیں ہو سکتے؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں، میں بھی داخل نہیں ہو سکتا۔ عمل کا یہ عالم تھا کہ رات میں لمبے سجدے، لمبے قیام، لمبے رکوع کے نتیجے میں آپ کے مبارک پیر میں، آپ کے مبارک چہرے میں ورم آ جایا کرتا تھا۔ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ سجدے کی حالت میں نبی آخر الزمان اس طرح سے بلکتے اور روتے تھے کہ گویا آپ کے مبارک سینے سے کڑھائی میں کوئی چیز ابال کھا رہی ہو، اس طریقے کی گڑگڑاہٹ کی آواز اٹھتی تھی۔ یہ عالم تھا عبادات کا، یہ عالم تھا عبادات کا کہ رات میں اکثر حصے میں عبادات کرتے، تھوڑی دیر کے لیے سوتے تو باوضو سوتے، سونا بھی آپ کا عبادت تھا، بیدار ہونا بھی عبادت تھا۔ یہ عالم تھا کہ دوسروں کا بوجھ اٹھاتے تھے، یتیموں کا سہارا بنتے تھے۔ یہ عالم تھا کہ کما کر کے دوسروں کو کھلاتے تھے، دوسروں کی پریشانیوں کو دور کرتے تھے۔ یہ عالم تھا کہ بیویوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، اپنے ساتھیوں کے ساتھ ایسا سلوک کرتے تھے کہ دنیا کی کوئی تاریخ، دنیا کی کوئی شخصیت، دنیا کی کوئی طاقت اس انداز کے سلوک کا عشر عشیر بھی پیش نہیں کر سکتی۔ اس کے باوجود فرمایا کہ نہیں، میں بھی جنت میں اپنے عمل کی وجہ سے داخل نہیں ہو سکتا ہوں۔ صحابہ اکرام سے کہا کہ اگر اللہ رب العالمین اپنی رحمت کے نتیجے میں میرے اعمال کو قبول فرما لے اور میری شخصیت کو اپنی رحمت کے تلے ڈھانپ لے تو ہو سکتا ہے کہ مجھ کو جنت کا مستحق قرار دے۔ آج کے دور میں ان مزار والوں نے کون سی ریت چلا دی ہے کہ فلمی دنیا کے لوگ آ کر کے وہاں چادریں چڑھائیں، ان کا استقبال کیا جائے، فوٹوگرافی کی جائے؟ وہ وزرا جن لوگوں نے مسلمانوں کی شہرت کو کاٹ کر کے مسلمانوں کے خون سے اپنے ہاتھ کو آلودہ کیا ہے، جنہوں نے مسلم علاقوں میں فسادات کرائے ہیں، جن لوگوں نے اسلام کو نیست و نابود کرنے کی قسمیں کھا رکھی ہیں، جو ایک لمحے کے لیے بھی کسی مسلمان کو برداشت نہیں کر سکتے، وہ اٹھا کر کے چادریں بھیجیں تو ان کا استقبال کیا جائے؟ یہ اسلام کو بیچنے کی، اسلام کو فروخت کرنے کی کون سی شکل ہے جو ہمارے مسلمان بھائیوں نے اختیار کر رکھی ہے؟ ہم کو غور کرنا ہوگا کہ اس انداز کے سارے عناصر کاٹ کر کے مسلم معاشرے سے پھینک دیے جائیں۔ مسلم معاشرہ اللہ رب العالمین کی نعمتوں کو یاد کرے، توحید کو یاد کرے، توحید کی تعلیم کو یاد کرے، اپنی پیدائش کے مقصد کو یاد کرے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ ہم نے انسانوں کو اور جناتوں کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ عبادت کے علاوہ یہ انسان دنیا میں کچھ کرے نہ کرے، عبادت کے علاوہ یہ انسان دنیا میں کسی چیز کو اختیار کرے نہ کرے، تو ایسی صورت میں اس کی بخشش کے امکانات موجود ہیں، لیکن عبادت نہیں کرتا ہے، اپنے مقصد کو فوت کر دیتا ہے۔ اللہ رب العالمین کی ربوبیت میں یا اس کی الوہیت میں یا اس کے اسماء و صفات میں ذرہ برابر کسی کو شریک ٹھہراتا ہے، تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین اس کو معاف نہیں فرمائے گا۔ تو اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم توحید اور شرک کے فرق کو سمجھیں۔ ان مزاروں پر جا کر کے ان قبروں کو مقدس سمجھنا، ان قبروں کے اوپر چادریں چڑھانا، ان قبروں پر وہ تمام کے تمام اعمال انجام دینا جن اعمال کو اسلام نے حرام قرار دیا، قبروں پر نظر و نیاز چڑھانا، قبروں پر چادریں چڑھانا، قبروں پر ذبیحہ پیش کرنا، قبر والوں کو مشکل کشا سمجھنا، قبر والے کے ساتھ اس طرح کا وطیرہ اختیار کرنا،
جو وطیرہ صرف رب کائنات کے ساتھ اختیار کیا جا سکتا ہے. یہ ساری کی ساری چیزیں شرک باللہ ہیں, اللہ رب العالمین کے ساتھ شریک ٹھہرانا ہے. اور اللہ رب العالمین نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, کہ اللہ رب العالمین اس بات کو کبھی بھی پسند نہیں فرماتا ہے اور اس بات کو کبھی بھی معاف نہیں کر سکتا کہ اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا جائے, اس کے علاوہ کوئی گناہ ہے تو اللہ رب العالمین اس کو معاف فرما دے گا. یہ شرک چاہے ربوبیت میں ہو, چاہے الوہیت میں ہو, چاہے اسماء و صفات میں ہو, کسی بھی صورت میں قابل معافی نہیں ہے. انسان موت سے پہلے, موت کے آثار سے پہلے ان سے توبہ و استغفار کر لے اور اس سے توبہ کر کے توحید کو اختیار کر لے تب تو اس کی معافی ممکن ہے, لیکن اسی حالت میں موت ہو گئی تو اس کا حشر کفار و مشرکین کے ساتھ اور اسی طریقے سے ہمیشہ ہمیں جہنم کے عذاب کے لیے اس کو مستحق قرار دے کر کے کیا جائے گا. اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم شرک و توحید کے فرق کو سمجھیں. اس دنیا میں اللہ رب العالمین نے جن انبیاء کرام کو بھی بھیجا ان انبیاء کرام کی بعثت کا مقصد اسی توحید کے نعرے کو بلند کرنا تھا, اسی توحید کے پیغام کو دینا تھا. اللہ رب العالمین نے سارے کے سارے انبیاء کے لیے جو چیز مشترک رکھی, جو تعلیمات مشترک رکھی, وہ تعلیمات صرف اور صرف توحید کی تعلیمات تھی. اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ہم نے وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, کہ ہم نے ہر امت میں کوئی نہ کوئی نبی بھیجا تاکہ تم صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی عبادت کرو اور طاغوت یعنی غیر اللہ کی عبادت سے بچو. اسی توحید کی تنفیذ کے لیے ہمارے نبی کو لہو لہان کیا گیا, اسی توحید کی تنفیذ کے لیے ہمارے نبی نے بھوک اور پیاس کو برداشت کیا, اسی توحید کی تنفیذ کے لیے ہمارے نبی کے ساتھیوں نے صحابہ کرام نے پیر میں بیڑیاں بدھوا لی, انگاروں پر لیٹنا پسند کر لیا, اپنے آپ کا قتل ہونا پسند کر لیا, سولی پر لٹکنا پسند کر لیا, لیکن یہ پسند نہیں کیا کہ رب کائنات کی توحید میں کسی انداز کا کوئی شرک کی آمیزش کی جائے اور اس کی توحید پر کوئی آنچ آئے. یہ صحابہ اکرام کی زندگی کا دستور تھا, ان کی زندگی کی تاریخ تھی. لیکن آج کے دور میں اپنے آپ کو سب سے زیادہ سچا مسلمان کہنے والے, سب سے زیادہ ڈنکا پیٹنے والے اور آج کے دور کا ظالم میڈیا جن لوگوں کو سب سے زیادہ ہائی لائٹ کرتا ہے, وہ مسلمان جو اسلام کی شہرت کو نبی آخر الزمان کی آخری وصیت کو کاٹتے ہیں, اس کو نیست و نابود کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اما عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرض الموت میں مبتلا تھے, ایک مرتبہ اپنی مبارک چادر اپنے چہرے پر ڈالتے تھے, ایک مرتبہ ہٹاتے تھے پھر سے ڈالتے تھے پھر سے ہٹاتے تھے, اسی عالم میں چادر کو ہٹا کر کے آپ نے فرمایا لعنت اللہ علی الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد, کہ اللہ رب العالمین کی لعنت ہو یہودیوں پر, اللہ رب العالمین کی لعنت ہو نصرانیوں پر کہ ان لوگوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا, اس پر سجدے کرنے لگے, قبروں پر مسجدیں تعمیر کر لی, مسجدوں میں قبریں بنا لی, قبروں پر سجدہ اور رکوع کرنے لگے, قبر والوں کو حادث روا سمجھنے لگے. اللہ رب العالمین کی لعنت ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خبردار میرے ساتھ ایسا نہ کرنا, میری قبر کے ساتھ ایسا نہ کرنا, آخری وصیت. غرغرے کا عالم. عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ اسی نفسی کے عالم میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بخار کی تپش میں, بخار کی لپیٹ میں بے یار و مددگار پڑے ہوئے تھے. درد کا عالم بڑھتا چلا جا رہا تھا, بخار کی شدت بڑھتی چلی جا رہی تھی, مسواک تک نہیں چبا سکتے تھے. اما عائشہ کی کبھی ران پر سہارا لیتے, اپنا مبارک سر رکھتے, بیٹھنا ہوتا تو اما عائشہ کو کہتے کہ بیٹھ جاؤ, ان کی پیٹ پر سہارا لیتے اور پیٹ کا سہارا لے کر کے بیٹھتے. مسجد جانا ہوتا تھا تو دو دو صحابہ اکرام کندھا دے کر کے مسجد کے مصلے تک پہنچاتے تھے.
یہ صورتحال تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، یہ کیفیت تھی بیماری کی کہ لشکر اسامہ جس کو آپ نے روانہ کر دیا تھا، مدینہ سے 4-5 کلومیٹر جرف کے مقام تک پہنچا تھا، وہ واپس آ گیا اور لشکر کے امیر واپس آ گئے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بیماری آپ کی آخری بیماری بن جائے۔ آ کر کے آپ کی عیادت کی اور نتیجہ وہی ہوا، اللہ رب العالمین رفیق اعلیٰ سے جا کر کے مل گئے۔ اللہ رب العالمین نے پہلے اس بات کا اشارہ دیا اور اس کے بعد وفات ہوئی۔ اس عالم میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب نہ بول سکتے تھے، نہ گفتگو کر سکتے تھے، نہ بیٹھ سکتے تھے، نہ چل سکتے تھے، نہ مسواک چبا سکتے تھے، سہارا لیے بغیر آپ کا بیٹھنا مشکل تھا۔ اما عائشہ تھی، ان کا سہارا لیتے تھے، لوگوں سے گفتگو کرنا مشکل تھا۔ اس عالم میں چادر ایک بار اپنے مبارک چہرے پر ڈالتے ہیں، ایک بار ہٹاتے ہیں، یہ عالم تھا۔ اس تکلیف کے عالم میں ہمارے نبی آخر الزمان نے فرمایا، لعنت اللہ علی الیہود والنصارا اتخذوا قبور انبیائہم مساجد، کہ اللہ رب العالمین کی لعنت ہو یہودیوں پر، نصرانیوں پر، جنہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو مسجد بنا لیا۔ ہمارا نبی اتنے تکلیف کے عالم میں ہم کو جو وصیتیں کر کے گیا ہے، آج ہمارے مسلمان بھائی ان وصیتوں کا گلا گھونٹیں، ان وصیتوں کو ملیا میٹ کریں، قبر پرستی کو رواج دیا جائے اور اسی کو حقیقی اسلام بتایا جائے، اسلام دشمنوں کا سہارا لیا جائے، اسلام دشمنوں سے چادریں منگوائی جائیں، قبروں پر چڑھائی جائیں، قبر والوں کے سامنے جا کر کے اولاد مانگی جائے، یہ انصاف کی بات نہیں ہے۔ رب کائنات نے فرمایا جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، وما قدر اللہ حق قدره والارض قب والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون۔ اللہ رب العالمین نے سورہ زمر میں ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العالمین کو ان لوگوں نے کما حقہ نہیں پہچانا، جیسا اس کو پہچاننے کا حق تھا، جیسی اس کی قدر و منزلت کو سمجھنے کا حق تھا، ان لوگوں نے رب کائنات کو نہیں سمجھا، رب کائنات کے حقوق کی ادائیگی نہیں کی۔ والارض جميعا قبضته يوم القيامه، سن لو رب کائنات کی شان کو، سن لو رب کائنات کے اختیارات کو، سن لو کہ قیامت کے دن پوری کی پوری روئے زمین اللہ رب العالمین کے قبضے میں ہوگی، اللہ رب العالمین کی مٹھی میں ہوگی، پوری کی پوری روئے زمین اللہ رب العالمین کے قبضے اور مٹھی میں ہوگی۔ والسماوات مطویات بیمینی، اور اللہ رب العالمین کے داہنے ہاتھ میں سارے کے سارے آسمان کو رب کائنات لپیٹ لے گا۔ آپ سوچیں کتنا عظیم آسمان ہے، کتنی عظیم سرزمین ہے، کتنے بڑے چاند اور سورج ہیں، یہ سارے کے سارے اپنی روشنی کو کھو کر کے رب کائنات کے آگے جھک جائیں گے، اس کے آگے سجدہ کرنے لگیں گے۔ اللہ رب العالمین ان کو طلوع ہونے کی اجازت نہیں مرحمت فرمائے گا۔ اللہ رب العالمین کے داہنے ہاتھ میں قیامت کے دن پورے کے پورے آسمان لپٹے ہوئے ہوں گے، اور اس کے بعد فرمایا سبحانہ وتعالی عما یشرکون۔ اللہ رب العالمین پاک و برتر ہے، بلند و بالا ہے، اللہ رب العالمین کی شان نرالی ہے ان چیزوں سے جن چیزوں کو یہ لوگ اللہ رب العالمین کے ساتھ ٹھہراتے ہیں، شریک ٹھہراتے ہیں، چاہے اس کی ربوبیت میں شریک ٹھہرائیں، اس کی الوہیت میں شریک ٹھہرائیں، اس کے اسماء و صفات میں شریک ٹھہرائیں، ان ساری کی ساری چیزوں سے رب کائنات بری ہے۔ اللہ رب العالمین نے سورہ آل عمران میں ارشاد فرمایا، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير۔ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے کہ اللہ رب العالمین یہ تمام بادشاہوں کا بادشاہ ہے، قیامت کے دن وہ برملا اعلان کر دے گا کہ دنیا میں بادشاہت کا اعلان کرنے والے
حکومت کرنے والے، دنیا میں اپنا حکم چلانے والے کہاں ہیں؟ آئیں میرے دربار میں اور میرا سامنا کریں. اگر انہوں نے توحید کی بنیاد پر، دنیا میں توحید کی بنیاد پر حکومتیں قائم کی ہیں تو ان کی بخشش کے امکانات ہیں. لیکن دنیا میں ظلم و جور پھیلانے کے لیے، ووٹ بینک کو مضبوط کرنے کے لیے، مخلوقات کو پریشان کرنے کے لیے انہوں نے سیاسی جوہر میں اپنے ہاتھوں کو رگا ہوگا تو ایسی صورت میں بخشش کے امکانات نہیں ہیں. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین بادشاہوں کا بادشاہ ہے. اے اللہ رب العالمین، تو جس کو چاہتا ہے بادشاہت عطا فرماتا ہے. وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ، اے رب کائنات، تو جس سے چاہتا ہے بادشاہت کو چھین لیتا ہے. انسان رات میں بادشاہ بن کے سوئے اور صبح بغیر بادشاہ بنے بیدار ہو، یہ اللہ رب العالمین سے بعید نہیں ہے. وہ جب چاہے جس کی کرسی کو نیست و نابود کر دے، وہ جب چاہے کسی عزت دار کو ذلت میں تبدیل کر کے ذلیل و خوار کر دے. اللہ رب العالمین نے فرمایا جس کو تو بادشاہ، اللہ رب العالمین کے بارے میں فرمایا گیا جس کو تو چاہتا ہے بادشاہ بناتا ہے، جس سے چاہتا ہے بادشاہت کو چھین لیتا ہے. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ، اور جس کو چاہتا ہے عزت عطا فرماتا ہے. وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اور جس سے چاہتا ہے اس عزت کو چھین کر کے اس کو ذلیل کر دیتا ہے. بِيَدِكَ الْخَيْرُ، اے اللہ رب العالمین تیرے ہاتھ میں ساری کی ساری خیر ہے. اِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، تو تمام چیزوں پر قادر ہے. یہ رب کائنات کی شان ہے، رب کائنات کا مقام ہے. وہ جس کو چاہے عزت دے دے، جس کو چاہے ذلیل کر دے. لیکن آج کے دور میں آل اولاد مانگنی ہو، دعائیں کرنی ہو، اپنی مشکلات کا گلہ اور شکوہ کرنا ہو، اور کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا ہو، کسی کے اوپر چادریں چڑھانی ہو، کسی کے آگے سجدہ کرنا ہو، تو کون سی حرکتیں کر کے ہمارے مسلمان بھائی کون سے عقیدے کی بنیاد پر جا کر کے غیر اللہ کے آگے بھیک مانگتے ہیں، غیر اللہ کے اوپر چادریں چڑھاتے ہیں؟ ان کو رب کائنات کی شان کو سمجھنا ہوگا. اس کے بغیر اس دنیا میں عزت و وقار نہیں ملنے والا. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ، ان لوگوں کو نہ پکارو جو لوگ تم کو نہ نفع پہنچا سکتے ہیں نہ نقصان پہنچا سکتے ہیں. فَإِن فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِّنَ الظَّالِمِينَ، اگر تم نے ایسا کر دیا تو تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے، اور شرک کرنا یقیناً سب سے بڑا ظلم ہے. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، سورہ یونس میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا اگر اللہ رب العالمین تم کو کسی انداز کی مشکل میں گرفتار کر دے تو اس مشکل کو دور کرنے والا رب کائنات کے علاوہ کوئی نہیں ہے. وہ تم سے تمہاری صحت کو درست کر کے تم کو صحت یابی عطا فرماتا ہے، وہ تم سے مشکلات کو دور کرتا ہے، وہی تم کو روزی روٹی دیتا ہے، وہی پانی کی سطح کو زمین پر باقی رکھتا ہے کہ ہم بورنگ کریں تو آرام کے ساتھ صاف و شفاف اور میٹھا پانی ہم کو مل جائے اور اس کو پی کر کے اپنی پیاس کو بجھا لیں. جب وہ چاہے اسی پانی کے ذریعے سیلاب کو برپا کر کے مخلوقات کو تباہ و برباد کر دے، جب وہ چاہے پانی کو زمین کی سطح سے نیچے اتار کر کے قحط سالی برپا کر دے، جب وہ چاہے ہم کو غلہ جات سے، نعمتوں سے، پھلوں سے، ساری کی ساری نعمتوں سے محروم کر دے، یہ رب کائنات کی شان ہے کہ ہماری نافرمانی کے باوجود وہ ہم کو ساری نعمتوں سے بہراور کرتا ہے، ساری نعمتیں عنایت کرتا ہے. اس وجہ سے ہم کو رب کائنات کی شان کو سمجھنا ہوگا. اللہ رب العالمین نے ہم کو اس بات کا حکم دیا کہ ہم اللہ رب العالمین کی عبادت کریں، اسی کے لیے اس دنیا میں زندگی گزاریں، اس کی توحید کو اختیار کریں اور اس کی توحید کے تقاضوں کو بجا لائیں. باتیں بہت ساری ہیں لیکن وقت ختم ہونے کو ہے. ایک آیت کریمہ ذکر کر کے میں اپنے خطاب کو ختم کروں گا. سورہ حج میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا یا ایہا الناس ضرب مثل فاستمعوا له ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وان يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. اللہ رب العالمین نے فرمایا اے انسانوں، ایک مثال بیان کی جاتی ہے، اس مثال کو سن لو. انسانوں کو مخاطب کیا ہے، وہ لوگ بھی مخاطب ہیں جو قبر پرستی کے عادی ہو چکے، وہ لوگ بھی مخاطب ہیں
جو شرک و بدعات کے عادی ہیں وہ لوگ بھی مخاطب ہیں، جو غیر اسلامی مذاہب کو مانتے ہیں وہ لوگ بھی مخاطب ہیں، جو مشرک ہیں شرک کرتے ہیں اہل کتاب بھی مخاطب ہیں، جو بھی انسان ہے جو بھی عقل و شعور رکھتا ہے چاہے اس کا تعلق انسانوں سے ہو یا جناتوں سے ہو، جناتوں کے لیے بھی یہی پیغام دیا گیا، اگر جنات بھی شرک کریں تو ایسی صورت میں رب کائنات ان کو تباہ و برباد کر دے گا، اس کی طاقت کے آگے بڑی سے بڑی طاقتیں لاچار ہیں، بالکل بیکار ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا اے انسانوں سن لو، تمہارے لیے ایک مثال بیان کی جاتی ہے، غور سے کان لگا کر کے اس کو سنو۔ جن لوگوں کو اللہ رب العالمین کے علاوہ پکارا جاتا ہے، جن لوگوں کو اللہ رب العالمین کے علاوہ حاجت روا سمجھا جاتا ہے، اللہ رب العالمین کی ربوبیت الوہیت یا اسماء و صفات میں جن لوگوں کو شریک کیا جاتا ہے، وہ سارے کے سارے چاہے بغداد سے آ جائیں، اجمیر سے آ جائیں، نظام الدین سے آ جائیں، کچھوچے سے آ جائیں، دنیا کے سارے مقامات سے آ کر کے جمع ہو جائیں، لیکن اگر ایک مکھی پیدا کرنا چاہیں تو نہیں پیدا کر سکتے، ان کے اندر یہ صلاحیت نہیں رکھی گئی ہے۔ یہ مزار والے، یہ قبر والے جب زندہ تھے، بیمار پڑتے تھے تو رب کائنات کی جانب دوڑتے تھے، دواؤں کا سہارا لیتے تھے، یہ بھی ہماری طرح سے لاچار و بے یار و مددگار تھے، ان کے پاس کوئی طاقت نہیں تھی۔ اس وجہ سے سن لیا جائے کہ سارے کے سارے وہ لوگ جن کو اللہ کے علاوہ پکارا جاتا ہے، چاہے وہ زندہ ہوں مردہ ہوں، درخت ہوں قبر والے ہوں یا مورتیاں ہوں، سب کو جمع کر لو، اور اس کے بعد کہا جائے کہ ایک مکھی پیدا کریں، ولو اجتمعوا لہ، سارے کے سارے جمع ہو کر کے ایک مکھی پیدا کریں، نہیں کر سکتے۔ وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا، اور اگر مکھی ان سے کوئی چیز اٹھا کر کے لے جائے تو انسان کی مدد کے بغیر یہ مکھی سے اس چیز کو دوبارہ چھین بھی نہیں سکتے ہیں، یہ ان کی حقیقت ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا ضَعُفَ الطَّالِبُ وَالْمَطْلُوبُ، جن لوگوں کو پکارا جاتا ہے اور جو لوگ پکارتے ہیں یہ انتہائی کمزور ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں، ذرا سی کھانسی آ جائے، ذرا سا زکام ہو جائے، ایک چھوٹا سا مچھر جس کو آج کے دور میں ڈینگو کا مچھر کہا جاتا ہے، وہ آ کر کے رات کی تاریکی میں یا دن کے اجالے میں ان کو کاٹ کر کے ان کو ڈنک مانگ دے، بلکہ ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ دن ہی میں کاٹتا ہے، انسان کے ہوش و حواس کے عالم میں کاٹتا ہے، اور کاٹنے کے بعد ایسی بیماری چھوڑتا ہے کہ دیکھتے دیکھتے باقا نوجوان ساری تدابیر اختیار کر لے، سارے ڈاکٹروں سے رجوع کر لے، سارے اسپتالوں کا راؤنڈ لگا لے، لیکن اللہ رب العالمین نے موت لکھی ہے تو بچ نہیں سکتا، یہ انسان کی حقیقت ہے۔ اس وجہ سے ہم کو رب کائنات کی شان کو سمجھنا ہوگا، اللہ رب العالمین ہم کو اپنی توحید کے تمام تقاضوں کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، توحید کے تمام شرائط کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم شرکیات سے، شرک کی تمام قسموں سے، شرک اکبر، شرک جلی اور شرک خفی، تمام کی تمام قسموں سے اپنے آپ کو دور رکھیں، اپنی نئی نسل کو، آل اولاد کو دور رکھیں، ہم توحید کے تقاضوں کو بجا لائیں، جب یہ سر جھکے تو صرف رب کائنات کے لیے جھکے، ہمارے ہاتھ اٹھیں تو اللہ رب العالمین کے دربار میں اٹھیں، ہم اپنی مشکلات کا کسی سے شکوہ کریں تو رب کائنات سے کریں، یہی اسلام کا تقاضا ہے۔ اللہ رب العالمین ہم کو ان باتوں کی توفیق عطا فرمائے، ہم جب تک جئیں تب تک اسلام پر جئیں، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحمید، انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم۔